اپنے شعر میں جو لکھا آنکھوں کا استعمال کیا ہے تو ہر شعر کے آخر میں جو آنکھوں کا لفظ استعمال کیا ہے تو سب کا معنی جدا جدا الگ الگ کہتے ہیں کہ کچھ ایسا کرتے میرے کردگار آنکھوں میں کچھ ایسا کرتے میرے کردگار آنکھوں میں یہ ہمیشہ نقش رہے رویا نظر میں کرے سے سمائیں گے پھول جنت کے نظر میں کیسے سمائیں گے پھول جنت کے کہ بس چکے ہیں مدینے کے خار بس چکے ہیں مدینے کے خار آنکھوں میں اپنی جگہ سے جب مدینہ شریف سرکار کی بارگاہ میں جب ہاتھ نکل جاتا ہے تو چین کی بے قراری رہتی کہ کب میں گنبد خضرا دیکھوں پہلے وہی تو نظر آتا جی تو اس کا منظر مفتی اعظم جی لکھتے ہیں شعر میں کہ وہ سب سے نظر آ رہا ہے گنبد سب وہ سب سے نظر آ رہا ہے گنبد سب قرار آ گیا یوں بے قرار میرے کردگار آنکھوں میں